قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ تشریف ہیں لنگر دے اندر اس وائے بڑا زبردست شور و غل ہی موجودی دا تیر مقابلہ بھی جلندری چاتی ودار ڈنڈکا محمد علی صاحب جلندری غلام غوث ہزار بھی اے چاتی ودار تتکا ہوندے کٹن بہباس مباسے ہوندیا قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ تشریف گھر لنگر دے اندر جلسے دا انتظام کیتا گیا پرانی منڈی خان پور پرانی منڈی حضرت ثانی سی رحمت اللہ علیہ فرمے دین چاہیں موجودی دے خلاف بیان کرے جو لیکن کھلے کو رومال چ ولہٹ دے اور اردو آپ بڑا بھی بیا بندے دا پتر میں اردو ہی گا کھلے کو رومال دے وچ ولہٹ تے مرے جس اور کیری آیت پڑھیاں نے گڈسیم واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم آمین قاری طیب صاحب رحم یہ آیت پڑھیاں گڈسیم اے گڈسیم اگلے دی یہ آیت پڑھیاں نے واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس انه لقول رسول كريم ذي قوه عند ذي العرش مكين مطاع ثم امين پہلے پہلے مخالفت حضرت مدی رحمۃ اللہ ہے دو حضرت اللہ رحمۃ اللہ ہے مودودی صاحب کیا سوچی حضرت مدی رحمۃ اللہ فرمایا کہ کوئی بندہ ہے جڑا ہندے پیچھے ونجے اسے حضرت شیخ لاہور رحمۃ اللہ ہے اودی پہنچ گئے تاکہ اے اپنے اثرات نہ سٹاوے مجھے اثرات نہ سٹاڑی کو اون گال ہی تا اتنیا ہے جو بے بہن کے ری کے ری گال سنگ سنگ بیٹھے ہزاروی صاحب فرمے دیا مودودی امریکہ میں مرے گا اس کی لاش کتنے ہفتہ ایک پھرتی رہے گی اے سمجھو ہزاروی صاحب دی کرامت مریا ہو نہیں اور کئی دن تک ان دی لاش پھرتی رہے گی جناب کئی دن تک مفتی محمود صاحب کو جدا جو تھیا ہزاروی کیوں تھیا ہی بھی نہ تھے مودودی جماعت مودودی گزار گئے ختم تھی انہیں پتر مودودی کہنا پڑیا پل بیا ہو کن کیا نہ ہوئے ہونا ہے مودودی نے جیرے پڑھ دے رہ گیا کئیو بات ہے کئیو بات ہے کئیو بات سارے فارے ہوتا چرا جو حق کے ہونا وہی اچھا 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 ایک کئی تو کئی پڑھ دیا ہے قاضی حسین احمد رہے قاضی حسین احمد ہی سارے ہاں یہ سارے حضرات رہ گئے ہوں دے آتے ہو نعیمی بھی ہاں نعیم لیکن سارے چھوڑ گیا نومانی صاحب یعنی ہندوستان والے وہ بھی چھوڑ گیا انہیں باقاعدہ کتاب لکھی ہے میں پڑھی ہے پوری کتاب کہ میں مودودیت کروں کیوں بنوں تو حضرت لاہور رحمۃ اللہ وانتے ہیں مخالفت فرمائنے سے اپنا ہی دے اندر سعودیہ دے اندر تاکہ اپنا کی شوشہ چھوڑ نہ ہوئے نومانی صاحب لکھ دیں کتاب دے اندر جو میں دہلی اسٹیشن دے بدام چاہ کیلی ویندہ پہ ہم پتہ لگا جو بھئی سید سلیمان ندوی بیٹھن چھے ریل دے اندر سید سلیمان ندوی ایک مورخ ہے پچھلے نیند سے ہم مدفون کراچی دے اندر جیسا شبیر احمد صاحب عثمانی مدفون ہیں وہ ہی اسی مدفون ہیں ہاں اتھے گئے پر میں دن جو میں گیا ملن ادب احترام سے کون عالم انہیں فرمایا بھائی آپ بھی مودودی بن گئے مودودی صاحب کی عبارات میں تجدد کی بو آتی ہے تجدد کی بو آتی ہے سید سلیمان ندوی نے انہیں فرمایا انہیں وہ چھوڑ دیتی اپنی مودودیت تو مودودی صاحب ابھی ہی ہو اللہ شندی باہر رول دی رہے گی بعد دی اندر ہی اچھر دے ویچے ایتی اچھر دفن کیتا گیا لال حسین اختر صاحب دا نا آگوں حضرت اللہ رحمت اللہ نا کیتا لال حسین اختر منکرین حیات دا مناظر مرزائیت مناظر کیوں کہ پہلے مرزائی نے انہیں کو تعلیم لیتی مرزی رہ گیا بعد دی اندر توبہ کر گی دنے مرزائیت مناظر مودودیت مناظر منکرین حیات مناظر آریہ سماج مناظر انہوں نے ایک مثال چکے آریہ سماج دی
ایک تو مساز بڑھا دا میں انہیں کہا مناظر اپنے ہم خان پر میں اس نے استاد دی گئے انہیں کیا کہ ایک بندے نے سوال کی تھا انہیں بھی چون آپ اپنا زیب مضبوعہ کھاتے ہو اور خدا کی ماری ہوئی نہیں کھاتے یہ وہ سوال کی تھا آپ مضبوعہ چیز کھاتے ہو خدا کی ماری ہوئی نہیں کھاتے فوراً ذہن دے اندر چیز اتری میرے ذہن فوراً میں نے کہا کہ ایک نلکا باہر ہے ایک نلکا آپ کے ساتھ ہے تو آپ اپنے نلکے کا پانی کیوں نہیں پیتے آپ اپنے نلکے کے پانی کیوں نہیں پیتے آگے جوابوں کو ہاں اے لال حسین اختر ہی ہو آوے اتنی لنگر کمدیان جنہا باہرلے ملکے کو تشریف گینا میرا گھنٹا گھنٹا ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹا حضرت ثانی سی رحمت اللہ علیہ حالات بیان کریں ان کے کیا تبلیغ کر رہے ہیں کیا کچھ کر رہے ہیں کیا کچھ کر رہے ہیں جیسا دھک لگے نے دفن مجھے دین پر دفن کرنا مجھے دین پر دفن کرنا حضرت اللہ علیہ رحمت اللہ دے بیعت ہن اور انہیں دے موت عقیدت مند ہن وہ فرمائیں دین کہ ایک شخص آیا بالا کوٹ دے مجاہدین دے بچوں حضرت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ کہنے بالا کوٹ مجاہدین کوئی بچہ بتا حضرت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ سمان کی دا آپ نے سیر مبارک تے رکھتے ہو کوٹیشن تک پجائے ہونے بعد میں اندر سنے کہ بالا کوٹ دے مجاہدین دا اے بندہ ہے چندہ کرنے میں وہ چندہ کر دے اتنی احترام حضرت نے آپ نے سر مبارک تے سمان رکھ ہوں کوٹیشن تے پہنچا ہے اے درمیان دے اندر یہ گال آگی ہے تو ہزاروی صاحب ہی واسے جدا تھی ہیں مفتی محمود صاحب کروں کہ ہنے نے موجودیوں کو نال شامل کی تھا جمعیت دے ویچ اور ہی دے ویچا سیاسی پروگرام ہیں وہ فرمائیں دیں کہ جب میرے حضرت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ کا بیکاٹ ہے اس شخص کے ساتھ تو میں پھر کیوں آپ انہیں جدہ ہی دا اعلان کر رہی تھا پل مفتی محمود کو ہی سے جدا تھی ہیں موجودیوں دی وجہ کروں آگے سمجھ خاک ساردہ آگیا ذکر ابوالعلا مودودی آگیا ابوالعلا مودودی ہوئے ہوئے ابوالعلا مودودی اندنا دا پتہ کیا نہیں